السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو، خواب میں بار بار سانپ اور بچھو کا نظر آنا کیسا ہوتا ہے، اس کی تعبیر کیا ہوتی ہے، یہ ہم آج آپ کی خدمت میں بیان کرنے والے ہیں۔ جو بھی اس طریقے کے خواب دیکھتا ہے اور جس کو خواب میں سانپ، بچھو یا زہریلے جانور نظر آتے ہیں، موذی جانور نظر آتے ہیں، تو وہ ٹینشن میں پڑ جاتا ہے۔ اس لیے آج ہم نے مناسب سمجھا کہ سانپ اور بچھو سے ریلیٹڈ اور متعلق خوابوں کی تعبیر آپ کی خدمت میں عرض کریں، اور یہ ویڈیو آپ پوری دیکھیے گا۔ اس ویڈیو کے آخر میں ہم آپ اپنے خواب کی تعبیر ہم سے کیسے معلوم کر سکتے ہیں اس کا طریقہ بھی بتائیں گے۔ سانپ یا بچھو، اگر کسی مرد کو یا کسی عورت کو خواب میں بار بار نظر آتے ہیں تو یاد رکھیں یہ خواب اچھا نہیں ہے، اور اس خواب کی تعبیر کہہ لیجئے یا اس خواب کا مطلب کہہ لیجئے یا اس خواب کی میننگ کہہ لیجئے، یہ ہوتا ہے کہ خواب دیکھنے والے پر، خواب دیکھنے والے کا نفس غالب ہے، نفس امارہ، اور انسان کے ایسے جذبات جو انسان کو برائی پر ابھارتے ہیں، گناہ کی جانب کھینچ کر لے جاتے ہیں، وہ انسان پر، خواب دیکھنے والے پر غالب ہیں۔ اور اس کے گناہ کے جو جذبات ہوتے ہیں، نفس جو گناہ کی جانب دعوت دینے والا ہوتا ہے، وہ اس کے اوپر حاوی ہے، اور اس سے حاوی ہو کر اس کے اوپر ہو کر کے اس سے گناہ کراتا ہے۔ خواب میں سانپ اور بچھو کا بار بار نظر آنا یہ اس بات کی علامت ہے۔ اگر آپ کو بھی سانپ یا بچھو خواب میں بار بار نظر آتے ہیں، چاہے وہ کسی بھی حالت میں ہوں، بھاگ رہے ہوں، کاٹ رہے ہوں، یا صرف نظر آئے ہوں، تو سمجھ لینا چاہیے کہ آپ کا جو نفس ہے، یہ جو برائی کی جانب لے جانے والا تقاضا اور جذبات ہوتے ہیں، وہ آپ کے اوپر غالب ہیں اور آپ پر حاوی ہو کر کے وہ اپنی منمانی آپ سے کرواتے ہیں۔ اس لیے آپ کو یہ کرنا چاہیے کہ نفس کے ناجائز تقاضوں سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے، نفس کی ناجائز خواہشات بالکل پوری نہیں کرنی چاہیے، نفس کے جذبات، نفس کی خواہشات کو جائز حدود تک جائز کاموں میں پورا کریں تو سمجھ میں آتا ہے۔ اگر نفس ناجائز کام کی جانب، گناہ کی جانب بلائے اور ہم نفس کے تقاضے اور جذبات کی بنیاد پر وہ گناہ بھی کر گزریں، تو پھر یہی وجہ ہے ہمارے لیے خواب میں بار بار سانپ یا بچھو نظر آنے کے۔ اس لیے ایسے انسان کو جس کے خواب میں بار بار سانپ یا بچھو نظر آتے ہیں، چاہیے کہ اپنے نفس پر کنٹرول کرے اور جو گناہ ہو رہے ہیں ان گناہ سے بچنے کی کوشش کرے، صدقات کا اہتمام کرے، خصوصاً استغفار کرے، اللہ سے اپنے گناہوں کی توبہ کرے، اور اللہ سے کہے کہ میں ان نفس کے ناجائز تقاضوں سے اور ان کو پورا کرنے سے پریشان ہو گیا، اور اسی وجہ سے سانپ بچھوں کے ڈراؤنے خواب مجھے آتے ہیں، اللہ مجھے اپنے امان اور اپنا تحفظ نصیب فرما۔ تو اگر ہم صدقے کا اہتمام، استغفار کی کثرت کریں گے، تو پھر سانپ یا بچھوں کے کثرت سے نظر آنے والے خوابوں سے اپنے آپ کو بچا سکیں گے۔ یہی طریقہ ہے اپنے آپ کو سانپ اور بچھوں کے خواب سے بچانے کا۔ باقی صدقے کا اہتمام کریں۔ یہ تو ہوئی سانپ بچھوں کے نظر آنے کی تعبیر۔ اس کے علاوہ اگر آپ ہم سے اپنے خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں، تو یہ ویڈیو آپ ہمارے چینل IIM TV پر دیکھ رہے ہوں گے، سرچ بار میں جائیں چینل کے اور وہاں لکھیں مفتی صاحب سے خواب کی تعبیر کیسے معلوم کریں۔ آپ کے سامنے اسکرین پر ایک ویڈیو شو کرے گا، آپ اس ویڈیو کو دیکھ لیجئے۔ اس ویڈیو میں ہم نے خواب کی تعبیر معلوم کرنے کا پورا پروسیس بتایا ہے، اس کو فالو کیجئے۔ اصل میں خواب کی تعبیر، صحیح تعبیر بتانے کے لیے خواب دیکھنے والے کے بارے میں چند باتوں کا معلوم ہونا ضروری ہے۔ جب تک وہ باتیں معلوم نہیں ہوں گی خواب دیکھنے والے کے بارے میں، تو صحیح تعبیر نہیں بتائی جا سکتی۔ اس لیے آپ اس طریقے کو فالو کریں، ان باتوں کا جواب دیں جو ہم نے معلوم کی ہیں،
پھر آپ فرائیڈے کا انتظار کریں، انشاءاللہ پھر آپ کے خواب کی تعبیر ہم بیان کریں گے۔ دعاؤں کی درخواست ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔